अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स न्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 15 मार्च 2026 मार्च तकरीबन गुजर गया। असा हुन तुर जाना है, दिन रह गए ने थोड़े और हुकूमत में पैनिक बहुत है। सूबाई हुकूमत में भी बहुत ज़्यादा। आप आने वाले दिनों में बहुत आप हलचल देखेंगे, हालात देखेंगे, आपको अंदाज़ा होगा कि चीज़ें किस डगर पे चल रही हैं और हम खड़े कहाँ हैं और हो क्या रहा है। बहुत सी बातें ऐसी हैं जो करने वाली है और बार बार जिक्र करते रहेंगे। बहुत अहम इशू हैं। 2 मामला तो मैंने यहाँ उठाए हैं। तीसरा आपको पता है वो गल्फ स्ट्रीम 500 के हवाले से बहुत सी चीज़ें मैं रखता रहता हूँ और मैं उसको कोर्टों में तो ले जाना चाहता हूँ। ये बड़ी सीधी सी बात है। ट्रांसपेरेंसी के हवाले से चलें अभी गुफ्तगू करते हैं सारी बातों को। अभी जो मुरासले साल की हैं ज़रा उस पर गुफ्तगू करनी है आपसे, ठीक है ना जी। और बाकी सारी चीज़ें और हालात क्या हैं इस वक्त, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू क्या कर रही है और इसराइली हालात क्या हैं, ज़रा उन सब पे बात करेंगे। सबसे पहली बात तो गल्फ स्ट्रीम 500 के हवाले से देखिए, एक बात तो बड़ी वाज़ेह है, हनीमून मनाना या इस तरह की बातें मैं तो उससे इत्तफाक नहीं करता, लेकिन एक सवाल ज़रूर है कि 6 बयाना में जहाज़ क्यों खड़ा है। यही पूछते रहे। डाटा हमने फ्लाइट रडार से डाला, डाटा उसका ट्रेस किया, किधर किया, किस तरह लेके हमने जितने रास्ते लिखे हैं वो सारे रिकॉर्ड के ऊपर हिस्सा हैं और मकसद बड़ा वाज़ेह है कि ये जहाज़ आपने क्यों ख़रीदा, किस लिए ख़रीदा। पहला जहाज़ क्या अबंडेंट हो गया था और अगर आपने ये खरीदा इसके लिए टेंडरिंग क्या की, आपने क्या तरीक़ाकार अपनाया। गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट था, G2G था, वो नहीं था। एक प्राइवेट कंपनी है, अमेरिकन है, आज भी लिखा आ रहा है, आज भी नज़र आ रहा है कि वो अमेरिकन कंपनी के हवाले से है। ये हम देखते आए हैं सारा कुछ और ट्रांसफ़र भी नहीं हुआ, डाटा भी डिटेल नहीं हुआ। फिर ये अगर ये पूरे मेरे पास तो पूरे पंजाब की जब से ये आया है उस वक्त से डाटा रिकॉर्ड सारा हर चीज़ अवेलेबल है कि कहाँ रहा, किस तरह रहा, कहाँ गया। फिर आगे जो है ख़ास तौर पर ये बात है कि ये बयाना में 6 दिन क्यों रहा, क्या वहाँ का मुरम्मत थी, अगर टाइम पूरा करना था, कैसे ये सारा कुछ है ना, ये सारी बातें जो है हम रख रहे हैं आपके नॉलेज के लिए ताकि आप समझ सकें चीज़ों को। और ट्रांसपेरेंसी का तकाजा तो यही था कि एक एक चीज़ कौम के सामने रखते। ट्रांसफ़र क्यों नहीं किया अभी तक? अगर पाकिस्तानी जहाज़ था तो AP आना था, यहाँ पर N नहीं आना था। N मीन अमेरिका के अंदर रजिस्टर्ड है। और अब शफाफियत को सामने रखते या कफ़ायत शारी को सामने रखते बहुत सी बातें होंगी। अब आते हैं दूसरा 2 बात एक यहाँ हमारे यहाँ बायोमेट्रिक एक अच्छा तजर्बा है, लेकिन ये बायोमेट्रिक आपको जितना मॉडर्न वर्ल्ड की तरफ लेके जा रहा है ना, ये आपको उतना उलझा देगा। यानी आजकल आपको पता है मॉडर्न टेक्नोलॉजी इंटरसेप्ट करना कोई मुश्किल काम नहीं है। फेस रीडिंग और बाकी जिन्होंने बचना वो तो बच जाएंगे इस निज़ाम के, लेकिन जिन्हों को ट्रेस करना है उसके लिए सवाल है। चलिए आपने अदालती निज़ाम के अंदर भी बायोमेट्रिक ले गया है, लेकिन जुल्म और ज्यादती है ना। 200 रुपया किस बात का दें भाई, नादरा यानी किस बात का। हर दफ़ा बेचारे लिटिगेंट ने जाना है। आपको तो आप जितनी भी है लिटिगेशन कॉस्ट ये ख़त्म करनी चाहिए और उसके लिए पहले तरीकाकार क्या है, पहले आप एक ट्रैकिंग ID जनरेट करेंगे, फिर वो जहाँ कहीं भी होगा वहाँ से रजिस्टर करेगा, वहाँ भिजवाएगा। तो ये जनाब अगर आप शौक ही है इतना करने का किसी को, अगर किसी भी हवाले से, तो आप अपने मोबाइल को बना देना। मोबाइल के ऊपर आप बाकायदा सॉफ्टवेयर दे, बंदा वहीं हो, बल्कि तस्वीर भी उतर जाएगी उसकी, अंगूठा तो लगेगा, तस्वीर भी उतर जाएगी और आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि वाकई उसी ने पटिशन फाइल की अगर करना है। और ये कंडीशनैलिटी जो हर CM पे जवाब पे मैं नहीं मुनासिब समझता। ये बुनियादी तौर पर जब वकालतनामा को दाखिल किया आपने तो समझ आती है बात, या को वापस विड्रॉ करनी है या डिसमिस फॉर नॉन प्रोसिक्यूशन हुई है, ये चीज़ें तो समझ में आती हैं, लेकिन ये कोई तरीका है। पर ये पूरे पाकिस्तान के अंदर जहाँ नफाज है इतने ज़्यादा पैसे नहीं है। इस्लामाबाद का बड़ा ज़बरदस्त सिस्टम मैंने देखा, वहाँ बार बार नहीं जाना पड़ता, एक दफ़ा बायोमेट्रिक हो गया, इट्स एनफ। अब हर दरख्वास्त पे नहीं जाना वहाँ पर। कराची के अंदर देखा जाए तो लाहौर वाला है वो तो कई दफ़ा तो मिलता ही नहीं है यार, कमाल की बात है। बोझ ही इतना होता है बायोमेट्रिक नादरा के ऊपर, तो कई दफ़ा तो जैसे शनाख्ती कार्ड जो आप बनाने जाएं वो इतना स्लो चल रहा होता है। तो इस तरह
اس کو اپ گریڈ تو کرے نا پہلے. ایک میں نے یہ مراسلہ لکھا ہے رجسٹرار کو, ساری چیز آئے سائلین کو, معذور افراد کے لیے, بزرگ کے لیے, خواتین کے لیے, ٹھیک ہے نا جی, واضح پالیسیز ہے, ایس او پیز وغیرہ, اور یہ ساری چیزیں میں نے جو ہے نا اس کا تقاضا کی ہے. اور دوسرا جو ہم معاملہ آپ نے میرا وہ ڈی سی ڈپٹی کمشنر کے ساتھ دیکھا ہوگا کہ وہ ہو سکے تو ویڈیو پیچھے چلا دیں, یا ڈپٹی کمشنر دھکے دے رہا تھا بکلا کو, تو میں نے روکا تھا. میں نے کہا, میں نے پھر بتایا تھا, اسے سمجھایا بھی تھا کہ یہاں کیڑے مکوڑے نہیں رہتے, انسان رہتے ہیں. اب اس سے ساتھ جڑی جو ہے میں رجسٹرار سے پوچھ لیا کہ میں نے ان سے پوچھا ہے کہ جناب آپ بتائیں یہ سارے جو یہاں آتے ہیں افسران عملہ سیکیورٹی, یہ اتنے لوگ کیسے آ جاتے ہیں اندر؟ عدالتی وقار کے بنا جسی ایک کو بلایا وہی آئے, باقی سارا وہ پنجابی کہتے ہیں ٹپر لے آندے کے لوڈ ہے, ٹپر بھی سارا آیا ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا جی. اور ان کے آتے ہیں نشستوں میں براجمان ہو جاتے ہیں, وکلا کی نشستوں میں بیٹھ جاتے ہیں. اور ہم نے تو کئی کوٹوں کے اندر دیکھا ہے جیسے ان کے لیے نشستیں مخصوص ہیں, یعنی پولیس والا ہے آگے اندر ہی بیٹھ جائے گا. ابھی سارا دن تم کام کرتے ہو تو انتظار کرو, یہ تو مخصوص نشستیں وکلا کے لیے یا معذور افراد کے لیے, یا فرض کریں کوئی کلائنٹ وغیرہ اگر آیا ہے تو یہ بیٹھ کے ان سیٹوں پہ اکثر عدالتوں میں نام نہیں لیتا, ہر ایک کو پتا ہے ان عدالت جہاں فوجداری کام زیادہ ہے وہاں اکثر سیٹیں کور کی ہوتی ہیں. تو یہ روکنے کا والا سے ہے کہ اس کے بتائیں کیا ہے, کیا طریقہ کار ہے, اگر کوئی آتا ہے کس نے آنا ہے, کتنے لوگوں نے آنا ہے, اس کی شفاف پالیسی سازی اور مؤثر شکایتی نظام کے حوالے سے میں نے کہا, ٹھیک ہے نا جی. اور میرا مقصد بڑا واضح ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ آئین اور قانون کی حکمرانی ہو, انسان کی عزت توقیر ہو, بے عزتی نہ ہو سارے پروسیس کے اندر. اب پاکستان نے اعلان کیا ہے کہ سپر ٹیکس عدالت کے فیصلے میں عدالتوں کا رخ کرنے والی کمپنیوں سے دیر سے ادائیگی پر جرمانہ بھی وصول کیا جائے گا, اور یہ کہا جائے جس کی کل رقم 100 روپے سے زائد ہو سکتی ہے. اور یہ کام ایسے وقت میں سامنے آیا جب شہباز شریف نے امیر افراد اور کارپوریٹ سیکٹر پر ٹیکس کا بوجھ کم کرنے کے لیے سپر ٹیکس کا ختم کرنے کا فیصلہ کیا. اور ایف پی آر نے بتایا حکومت اسی سال کہ ٹیکس اہداف جو ہے نا پورے کرنے کا منصوبہ رکھتی ہے. بعض کیسز میں سالانہ جرمانہ کل ٹیکس کی ذمہ داری کا 25% تک پہنچ سکتا ہے. اور انہوں نے کہا یہ جو کہ شرح سود سے منسلک ہے. اور 2015 میں نا یہ آپ کا سپر ٹیکس اور 2000 میں مزید ٹیکس حاصل کرنے کے لیے متعارف کرایا گیا تھا. اور سپر ٹیکس تقریباً 100 سے 150 ارب روپے کی آمدنی فراہم کر سکتا ہے. تاہم حکام کے مطابق ابھی تک درست آمدنی کا تعین ممکن نہیں ہو سکا. آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ گزشتہ ہفتے سے ایک خبر جو ہے وہ بڑی گردش کر رہی ہے وہ نتن یاہو کے بارے میں. دیکھیں نتن یاہو ہے دنیا میں یا نہیں ہے, اسرائیلی ایجنڈا تو چلنا ہے. دیکھو کل سلیمانی کے حوالے سے, آرمیگڈون کے حوالے سے باتیں اگر آ جائیں, پھر غزوہ ہند کو اگر آپ ساتھ میں لائیں تو آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے. یعنی نتن ہو یا نہ ہو کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے, لیکن مصیبت میں ڈال دیا ایران نے کمال کر دیا جی, صحیح ہے نا جی. اور وہ کہہ رہے ہیں یہ جو ایرانی ہائپر سونک میزائل کے ایک مبینہ حملے میں وہ ہلاک ہو چکے ہوں. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی رہائش پر گیا تھا, اور ایرانی میڈیا مختلف دعوے کر رہا ہے. تاہم ابھی تک اس خبر کی کسی بھی بین الاقوامی سطح پر جو ہے نا تو تصدیق نہیں آ سکی ہے. اور دلچسپ بات یہ بتائی جا رہی ہے اسرائیلی وزیر اعظم ایک اہم ایمرجنسی سیکیورٹی اجلاس میں شریک نہیں ہوئے, اور جس سے سوشل میڈیا اور بعض حلقوں میں کیا سرائیاں تو یہ جاری ہیں. دوسری جانب اسرائیلی میڈیا بھی اگر دیکھا جائے تو وہ بھی خاموشی کو اس خبر کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے. ابھی تک واضح سرکاری جو ہے نا اس بارے میں ڈیٹیل سامنے نہیں آ سکی. اور ایران کے جو پاسداران انقلاب ہیں انہوں نے سخت بیان جاری کیا ہے جس میں اسرائیلی وزیر نے بنیامین نیتن یاہو کو کھلی دھمکی دی گئی ہے. اور اس بیان میں کہا گیا کہ اگر نیتن یاہو زندہ ہے تو انہیں پوری طاقت کے ساتھ تلاش کر کے ہلاک کیا جائے گا. اب ایران, اسرائیل اور امریکہ کے درمیان کشیدگی کے دوران اس بیان نے خطے کی صورتحال کو مزید سنگین بنا دیا. بھائی تب تم دھمکیاں دیتے ہو, جب آپ تم لوگوں تک آتی ہیں تو اس پہ فیس کریں اس بات کو. اور دوسری طرف اگر دیکھا جائے اطلاعات کے مطابق تیلے پر ایرانی بیلسٹک میزائلوں کے حملے کی بھی خبریں سامنے آئی, اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ میزائل تقریباً 700 کلومیٹر کی بلندی پر جا کر کلسٹر وار ہیڈ چھوڑتے ہیں. یہ بڑا ایسی بات ہے جو ان کے لیے مسئلہ آ جائے گا. اور درجنوں چھوٹے بم نکلتے ہیں اور شہر کے مختلف حصوں پر گرتے ہیں. اب یہی جو بات ہے نا وہ ساری سامنے رکھی ہے. اب اس مناظرے کو جو بات سامنے رکھتے ہیں, باتیں ساری سامنے رکھ کر بات کرتے ہیں کہ اس لیے آسٹریلیا اپنا بنیادی طور کے اوپر اسرائیل جو ہے نا اس سے بیک فٹ پہ چلا گیا. 2 باتیں میں نے کافی شیئر کی, میری ہو سکے کہ ٹیم تو وہ ٹویٹ کر دے گی. وہ 2 ٹویٹ بڑے زیادہ وائرل ہو رہے ہیں جس میں نے کوشش کی ہے
کہ میں چیزیں ساری سامنے رکھ سکوں. خاص طور پر جو ہے نا ایک تو طارق جمیل صاحب نے بہت خوبصورت بات کی اس بارے میں, تو وہ ہمیں تو وہ رکھنی چاہیے نا ساری. سلطان عبدالحمید نے فلسطین بھیجنے سے انکار کر دیا, اور آج بھی یہی سوال ہے, زمین کی قیمت ہوتی ہے یا اصولوں کی؟ صہیونی طاقت کے سربراہ جو ہے نا تھیوڈر نے فلسطین خریدنے کی پیشکش کی تو سلطان حمید نے کہا تھا میں وہ زمین نہیں بیچ سکتا جس کے لیے مسلمانوں کا خون بہا. اصول پر کھڑا رہنے والے جو حکمران ہیں جو تاریخ میں زندہ رہتے ہیں, یہ بات ساری وضاحت کے ساتھ ہم بار بار کہتے رہتے ہیں کہ وہ لوگ حقیقتاً تاریخ میں زندہ رہتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی, اور اجازت دیجیے گا. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.